سنو تم لوٹ آؤ نا، کہ دل ہے درد سے بوجھل، سکوں ایک پل نہیں ملتا، کہیں بھی دل نہیں لگتا، سنو سنسان ہوں تم بن، بہت ویران ہوں تم بن، مجھے سانسیں نہیں آتی کہ میں بے جان ہوں تم بن، سنو بکھرا ہوا ہوں میں، سہارا چاہتا ہوں اب، تمہارے لوٹ آنے کا اشارہ چاہتا ہوں اب، بھور میں ہوں بہت دن سے، کنارا چاہتا ہوں اب، سنو تم لوٹ آؤ نا، کہ مجھ پر ہجر تاری ہے، عجب بے اختیاری ہے، نہیں طلب کسی شے کی، طلب ایک بس تمہاری ہے، سنو تم بن نہیں رہنا، دکھوں کو اب نہیں سہنا، یہ خالی ہاتھ ہے میرے، تم ان میں پیار بھر دو نا، میری تکمیل تم سے ہے، مجھے تکمیل کر دو نا، سنو تم لوٹ آؤ نا، سنو تم لوٹ آؤ نا.